बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो नहायत मेहरबान और रहम करने वाला है। मेरे रब की दी गई नेमतों का, रहमतों का, बरकतों का जितना भी शुक्र अदा करें कम है। अल्लाह ताला हमें तौफीक अता फरमाए कि हम जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा इनफरादी सतह पे ज़िम्मेदारी को समझते हुए, जानते हुए, मानते हुए दूसरों की मदद करें। ख़वातीन और हज़रात, प्रोग्राम का आगाज़ करते हुए दुआ के साथ अस्सलाम वालेकुम। और दिल से ये दुआ है कि जी आप लोग अपने घरों में होंगे और ईद की तैयारियां अरूज पे होंगी। और आप ये समझ लें अगर सादा ज़बान में तो आज चांद रात है भाई, बड़ी ईद की भी तो चांद रात होती है। तो तैयारियां अरूज पे होंगी। बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो अपने घरों को चले जाते हैं। ऑब्वियसली बहुत सारे ऐसी फैमिलीज़ होती हैं जो रोज़गार की वजह से जो है बड़े शहरों की रुख करते हैं, लेकिन फिर जब ईद का मौका आता है, छोटी ईद की बात करें, बड़ी ईद की बात करें, या कोई एक भी छुट्टी आ जाए तो फिर लोगों का रुख अपने शहरों की तरफ होता है, अपने गाँव की तरफ होता है। और मुझे अपना हमेशा से ये याद है बचपन से कि हम लोग जेलम से हैं, तो हमेशा हम जो है ईद की बात करें, बड़ी ईद, छोटी ईद की, तो कुर्बानी भी हमेशा गांव में की अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन फिर जब शादी हुई तो फिर शादी के बाद आपकी और जिम्मेदारियां होती हैं, तो फिर इन लॉज की तरफ। और लेकिन राब्ता रहता है। आपकी जो रूट्स होती हैं वो आपकी फैमिली होती हैं, और फैमिली के साथ ही इन्हीं लम्हात को आपने इंजॉय करना होता है। और फैमिली सिर्फ ये नहीं होता कि जिनके साथ आपका खून का रिश्ता हो, ये माशरा है ना ख़वातीन और हज़रात, और माशरे में हम एक होकर रहना है, हमने एक मुत्तहिद होकर यूनिटी के साथ रहना है। तो माशरे में सिर्फ ज़रूरी नहीं होता कि चूँकि आपका किसी के साथ खून का रिश्ता हो तो आप वो एहसास रखें या दर्द रखें कि जी आपकी ज़िम्मेदारी है अपने रिश्तेदारों की मदद करना। नहीं, एक रिश्ता ऐसा होता है मुझे लगता है जो सबसे बढ़कर है, और वो है इंसानियत का रिश्ता। और इंसानियत के रिश्ते और इस जज्बे के तहत, सच्चे जज्बे के तहत, इस बात को समझते हुए कि बहुत सारे माशरे में ऐसे हमारे बहन भाई होंगे जिनके पास इतने वसाइल नहीं होंगे कि इन खुशियों को एंजॉय कर सकें अपनी फैमिली के साथ, तो जितना हो सके भरपूर तरीके से अपने वो बहन भाई जिनके पास कम वसाइल हैं उनको भी बड़ी ईद पे बड़ी खुशियाँ नसीब करने के लिए आप अपने हिस्से की ज़िम्मेदारी को ज़रूर समझिए। और प्रोग्राम का आगाज़ हमने किया आज सैटरडे के रोज़, और शेफ़ माजिबीन भी हमारे साथ मौजूद हैं, सादी अरशद भी मौजूद हैं, और भाई एक्साइटमेंट अरूज पे है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक। और माजिबीन को भी ज़रा वेलकम करें। अस्सलाम वालेकुम माजिबीन। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं सुंदर? बिल्कुल ठीक, दुआएं, अल्लाह का शुक्र है। और मुझे ये बताइएगा आप दोनों प्यारी लड़कियां की क्या तैयारियां ईद की सादिया? ज़बरदस्त तैयारियाँ होती हैं और बच्चे एक्साइटेड होते हैं इस ईद पे ना, एक डिफरेंट किस्म की एक्साइटेड होती है, क्योंकि जिस तरह हम सभी अल्हम्दुलिल्लाह कुर्बानी की जानवर घर में होते हैं, और आज की रात वो एक स्पेशल, मेरे घर में तो शुरू से मेरा भाई अभी तक, मुझे तो लगता है उसके अंदर भी एक बच्चा है, वो अभी तक जिस तरह जानवरों को लाना और उनको वो साथ बच्चे भी एक्साइटेड होते हैं उनकी, जिस तरह से मैं तो कहती हूँ उनकी खिदमत हो रही होती है, तो वो सब हमारे घर में बच्चे बड़े एक्साइटेड होते हैं और आज रात तक होते हैं। और जो बेटियां माशाल्लाह सब घर में, बहन की है, मेरी है, उनको अभी तक वही होता है कि जी हमने जाना है, और मेहंदी शहंदी का एक अपना शुगल होता है। हमारी तो प्यारी लगती है। आपकी बेटी तो मेरी, मैं तो खाला हूँ उसकी, तो इसलिए मेरी वो तो शहजादी है, शी इज़ अ प्रिंसेस माशाल्लाह माशाल्लाह। अच्छा जी माजिबीन, आपके घर में क्या रौनक माशाल्लाह होती है बड़ी ईद के मौके पे? बस बड़ी ईद हो या छोटी ईद हो, मेरी तो किचन में गुजरती है। That's lovely, है ना। और तैयारियां ऐसी अरूज पे चल रही हैं, लहसुन अदरक की पेस्ट, पपाया पेस्ट, कचरी पाउडर, जीरा भून के रख लो, ये बस किचन की नजर हुई है जिंदगी। अच्छा, और अगर पहले दिन आपकी कुर्बानी हो गई फॉर एग्जांपल, जैसे कसाई, भाई इस ईद पे तो सारे जो है आप कसाई के पीछे होते हैं, लेकिन अगर ताल्लुकात ज्यादा हो तो जल्दी सुबह सुबह हो जाती है, तो फिर आपके इंतजाम? हमारे घर में तो गांव में ये होता है कि सुबह सवेरे सब कुछ काम हो के बाय द टाइम बचपन में हम उठा करते थे तो दादी ने सब कुछ काम करवा दिया होता था अल्हम्दुलिल्लाह। 12 बजे तक हम लोग वी यूज्ड टू बी ऑल डन, और खाना भी तैयार होता था। आपके घर में क्या रूटीन होती है? बिल्कुल ऐसे ही होता है, तकरीबन 9 बजे तक कलेजी रेडी करती हूँ, फिर सब नाश्ता करते हैं उसके बाद फिर मेरी तैयारी हो जाती है दोपहर खाने के लिए, बिरयानी या कोई कढ़ाई वगैरह जो भी फरमाइश हो, फिर घर वालों की, गेस्ट की, वो फिर पूरी। वेरी गुड। तो पर कढ़ाई की बात हो रही है, तो आज भी कुछ कढ़ाई बन रही है कि नहीं? आज हम दुम्बा कढ़ाई बनाएंगे, उसके अलावा प्लम मार्गरीटा, आपको पता है गर्मी भी है तो ड्रिंक की जरूरत है, सॉरी आलू बुखारे का, सॉरी। और तीसरी जो हम बनाएंगे मीठा रसमलाई बनाएंगे। बिल्कुल सही। अच्छा जी, और चीजें सामने नजर आ रही हैं, रेसिपी थोड़ी देर में हम जानते हैं।
ٹھیک ہے جی آپ سٹارٹ کیجئے گا. اچھا جی سعدیہ ستاروں کی بڑی عید پہ چھٹی ہوگی کہ نہیں؟ دیکھیں ستاروں کی تو کسی حالت پہ چھٹی نہیں ہوتی ہے, ستارے تو گردش کرتے رہتے ہیں. ٹھیک ہے. اور بس دعا یہ کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ خیر و عافیت سے ہر وقت ہر گھڑی ہو. اور کسی نے مجھ سے کہا تھا کہ آپ کوئی ایسا وقت بتائیں جو کہ قبولیت کا ہو, تو میں ہمیشہ یہ کہتی ہوں کہ آپ خیر کی بات منہ سے نکالا کریں, کیونکہ کوئی پتہ نہیں ہوتا کون سا وقت کون سی گھڑی جو ہے وہ قبولیت کی ہو. ایسا ہی ہے. تو ہم اکثر کوئی ایسی غلط بات منہ سے کہہ دیتے ہیں, کوئی سختی کا لفظ منہ سے نکال دیتے ہیں, تو اگر نکل بھی جائے تو اس کے بعد اللہ تعالیٰ معاف کرنے والے کو بڑا پسند کرتا ہے. ایسا ہی ہے. تو معافی مانگ لینی چاہیے, اور کوئی بھی بڑا چھوٹا نہیں ہوتا ایسا ہی ہے. تو معافی مانگنے میں پہل کر لینی چاہیے. ایسا ہی ہے. تو اللہ تعالیٰ بڑا پسند کرتا ہے معافی مانگنے والے کو. اللہ تعالیٰ اس کے درجات بڑے بلند ہیں, اگر آپ اس چیز کو سمجھے تو اس کے درجات بہت بلند ہیں. تو معافی مانگنے سے کبھی بھی کوئی چھوٹا نہیں ہوتا. ہم کئی دفعہ اس کو بڑا ایگو کا مسئلہ بناتے ہیں, یار یہ تو میرا ملازم ہی ہے, مثال ہے, تو میں ایسے کیسے معافی مانگ لوں. کوئی فرق نہیں پڑتا, بڑے پیار سے طریقہ ہوتا ہے. میں ہمیشہ کہتی ہوں آپ کے جو الفاظ کا چناؤ ہوتا ہے نا, یہ بہت اہمیت رکھتا ہے. ایسا ہی. تو یہ اگر چیز کر لی جائے تو کوئی مسئلہ نہیں. بالکل صحیح, آپ نے بڑی اچھی بات کہی. اچھا جی سٹارٹ کریں. اچھا جی سٹارٹ ہم کریں گے آج بھی ایریز والوں سے ہی. تو ایریز آپ لوگوں کے لیے اچھے معاملات ہیں, بہتری کے ہیں, اور یہاں پہ جو تھوڑا سا خیال رکھنا ہے, جس طرح میں نے بھی بات ہی کری تھی, غصے کی بات کری تھی, تو پلینٹ سے کچھ پوزیشن ایسی ہے تو گردش میں, تھوڑا سا اس کا خیال رکھنا ہے, ذرا اپنے آپ کو تھوڑا سا لو ٹیمپرامنٹس میں رکھنا ہے. باقی اس وقت میں ایک حیرت کی بات یہ ہے کہ بڑے عرصے کے بعد بہت سے پلینٹ, اس کو ہم کہتے ہیں اپنے اون ہاؤس میں ہے, اس میں مارس ہے, مرکری ہے, پھر جوپیٹر ہے, سیٹرن ہے. تو کچھ گردش پلینٹس کی ایسی رہے گی کہ اس کو ہم کہتے ہیں کہ آپ اپنی اپنی پوزیشن پہ سیٹل ہوتے ہیں. جس طرح ایریز والے آپ لوگ ٹریولنگ آ سکتی ہے, آپ لوگوں کی جو رزق ہے اس میں بہتری آئے گی, نئے معاملات چلیں گے, آگے کی طرف چلیں گے, بچوں کی طرف سے کوئی خوشی مل سکتی ہے, آپ کے کاروبار میں بہتری آئے گی. لیکن غصہ اور طیش آپ کو آگے لے جاتے 2 قدم پیچھے کر دے گا. بہت امپروومنٹ کا ٹائم ہے, بڑا بہتری کا ٹائم ہے, لیکن صرف غصے کی شدت کو بہتر رکھنا ہے. جو لوگ نئے رشتوں میں جانا چاہتے ہیں, بہترین ٹائم ہے, اٹس اے ویری ویری پازیٹیو ٹائم. ضرور آگے کی طرف قدم بڑھائیے. ایک ریکویسٹ میں ہمیشہ کرتی ہوں, کمپیٹیبلٹیز. اب کمپیٹیبلٹیز کیا ہوتی ہے؟ ایک ہی وقت میں 2 لوگوں کے ذائچے بنتے ہیں, جس میں دیکھا جاتا ہے کہ کیا 2 لوگ کمپیٹیبل ہے ہر طرح سے, ذہنی لحاظ سے, دماغی لحاظ سے, مستقبل کے لحاظ سے. دین ویری گڈ. صحیح. دوسرا ہمارا زوڈک سائن آ جاتا ہے جی ٹورس. ٹورینز آپ لوگوں کے لیے بڑا اچھا ٹائم ہے. آپ کو یہاں پہ کسی قسم کا, اس کو ہم نقصان اس طرح سے کہتے ہیں, یا تو کوئی ذہنی ٹینشن آتی ہے یا فزیکلی ٹینشن, یعنی کہ فزیکلی میں ہوتا ہے کہ آپ کی صحت تھوڑی سی یہاں پہ ڈسٹرب رہ سکتی ہے. خیال ایکسٹرا آرڈنری رکھیے گا. پھر اگر کوئی عدالتی معاملات ہے, کوئی مقدمہ ہے, کچھ بھی ہے, اس میں بھی ہلکی پھلکی ڈیلیز آ سکتے ہیں یا ٹینشن آ سکتی ہے. اوائڈ کریں اس ٹائم کو, اور 10 اگست تک بالکل اوائڈ کر سکتے ہیں تو ضرور کر جائیے, پھر اللہ خیر کر دے گا, بہتری ہے. باقی کوئی ٹریول آتا ہے, اوورسیز جانا ہے, اسٹڈیز کے لیے جانا ہے, ایجوکیشن ہے, ویسے کوئی ٹریول ہے, اٹس اے گڈ ٹائم. ہیلدی معاملات رہیں گے, باقی ہر چیز بہتر ہے. صرف اپنی ذاتی ہیلتھ پہ ایکسٹرا آرڈنری کیئرفل رہیے. کوئی انجری, وونڈ, کٹ, سرجری کچھ بھی آتا ہے وہ آپ کو ٹربل دے سکتا ہے. صدقات اس ٹائم پہ حد سے زیادہ دیجیے. صدقہ میں ہمیشہ کہتی ہوں بلا کو ٹالتا ہے. پھر آ جاتے ہیں جی جیمنائز. بہت بہترین ٹائم ہے یہ ٹائم. آپ کو نا نیم, فیم, سٹیٹس, آپ کا رتبہ, مقام, ہر چیز میں آپ کو اس کو ہم کہتے ہیں بہتری دے کر آتا ہے. پھر اگر آپ کی ازدواجی زندگی, جس کو ہم پرسنل لائف کہتے ہیں, وہاں پہ بھی بہتری آئے گی. انفیکٹ اس کو ہم کہتے ہیں کہ لوگ آپ کی طرف رجوع کرتے ہیں. پھر آپ کی مرضی ہوتی ہے آپ کس کو سلیکٹ کریں, کس کو ریجیکٹ کیجئے. اور اس میں ضرور آپ اپنا ذاتی برتھ چارٹ یعنی کہ ذائچہ اگر آپ دکھاتے ہیں, پتہ کرتے ہیں, تو آپ کو زیادہ فائدہ ملتا ہے. اور ٹریول بھی آئے گا. اور تھوڑا سا اگر آپ کسی بھی, اس کو ہم کہتے ہیں کسی ادارے سے منسلک ہیں, کسی ادارے کی طرف کام کرتے ہیں, وہ سرکاری ہو, غیر سرکاری ہو, جو بھی ہو, وہاں پہ تھوڑا سا خیال رکھیے گا. آپ کے ارد گرد کے لوگ تھوڑا سا آپ کے لیے کچھ اچھی سوچ یا مثبت سوچ نہیں رکھیں گے, اور ڈستے ہیں یہاں پہ لوگ, تو اس ڈسنے سے ذرا خیال رکھیے گا, یہاں پہ آپ کو پرابلم آ سکتی ہے. پھر آ جاتے ہیں جی کینسر. کینسیرینز اچھا ٹائم ہے. اور تھوڑا سا ہیلتھ میں جن کی آئی سائٹ پرابلم, ای این ٹی سے ریلیٹڈ پرابلمز, یا خدا نخواستہ اگر آپ کو کوئی, پھر سے بولوں گی, کوئی سرجریز, کوئی وونڈ, کوئی کٹ, اسپیشلی جن کو انفیکشنز باڈی میں کسی بھی طرح کے انفیکشنز رہتے ہیں,
यहाँ पे ये चीज़ें ट्रिगर करती हैं, यहाँ तक कि बैक एक्स हों या जो पुराना मर्ज किसी भी तरह का जो आता है अब चला जाता है, यहाँ पे ये वो वक्त है जो कि ट्रिगर करता है। जिनके नर्वस सिस्टम वीक हो, नर्व से रिलेटेड प्रॉब्लम हो, ये वो वक्त है जो कि ट्रिगर करता है। बाकी ऑल इज़ वेल, थोड़ा सा हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से यहाँ पे अपने ख्याल रखना। अच्छा, ये हफ्ता ही कुछ ऐसा है जिसको थोड़ा सा कोई हेल्थ के इश्यूज़ है वो थोड़ा सा यहाँ पे ट्रिगर करेंगे। ठीक है। बाकी ऑल इज़ फाइन, ऑल इज़ वेल। ट्रैवल बिल्कुल आ सकता है, ट्रैवल भी वो जिनका रहता ही ट्रैवल से रिलेटेड काम है, कारोबार है, काम है, जॉब्स है, यहाँ पे आपकी स्विचिंग भी आ सकती है एक शहर से दूसरे शहर की। फिर आ जाते हैं जी लियोज़। लियोज़ आप बेहतरीन टाइम, बल्कि यहाँ पे ना आपको कोई मेजर शिफ्ट मिल सकता है, मेजर शिफ्ट जिसमें आप कोई कारोबार का शिफ्ट हो, सडन गेन्स भी होते हैं। मैं अक्सर कहती होती हूँ कमेटी वाली बाजी कमेटी ना देते, अच्छा कमेटी भी निकल आती है इस टाइप की चीज़ भी होती है। एनी हाउ इट्स अ गुड टाइम। लियोज़ आप लोगों के हक में इस वक्त बहुत अच्छा टाइम है, वेरी गुड टाइम। फिर ट्रैवल आता है और छोटे छोटे मामला जो रुके हुए होते हैं, नहीं हल हो रहे होते, ये अच्छा वक्त है, यहाँ पे आपको उससे फ़ायदा मिल सकता है, बड़ा अच्छा फ़ायदा मिल सकता है। सिर्फ गुस्से से काम ना लीजिएगा, या कोई एक्शन के बदले में जो रिएक्शन होता है ना वो जज्बाती होके नहीं लेना, बड़ा ठंडे ठंडे चलें, गो विद द फ्लो, इट्स अ गुड टाइम। फिर आते हैं जी वर्गोज़ बेहतरीन है, बहुत अच्छा है, और बल्कि आप लोगों के लिए मुसलसल, बल्कि ये ओवरऑल समहाउ मैं यूँ कहूँगी ये साल ही अच्छा है। और इस वक्त में जिस हद तक हो सके आप अपनी ज़ात से अगर निकल के, हम कहते हैं ना, दूसरों को जितना फ़ायदा दें, या दूसरों के लिए भी सोचें, घर वालों के लिए सोचें, मदर साइड हो उनके लिए सोचें, पेरेंट्स के लिए सोचें। कभी कभी दूसरों को फ़ायदा देना अपनी ज़ात के लिए फ़ायदा है, ये गहरी बात, लेकिन अगर इसको जो समझ जाए तो ये चीज़ इस वक्त आपको बहुत फ़ायदा देगी। फिर जिनका काम एक शहर से दूसरे शहर, या जिसमें ट्रैवल, शॉर्ट ट्रैवल हो, बड़ा ट्रैवल हो, जो भी हो, वो भी आप लोगों को इस वक्त फ़ायदा देगा। ओवरऑल ये आप लोगों के लिए हफ्ता बेहतरी का रहेगा, अच्छा रहेगा। आप लोगों को भी इतना कहूँगी हेल्थ से रिलेटेड, जिनको स्टमक रिलेटेड प्रॉब्लम्स रहते हैं, पेट से रिलेटेड, मैदे से रिलेटेड, अंतड़ियों से रिलेटेड, वो चीज़ आप लोगों को इस वक्त में तंग कर सकती है, उधर थोड़ा सा ख्याल रखिएगा। बिल्कुल सही, ये चीज़ आपको ट्रबल और दूसरा ये भी है कि बड़ी अच्छी बात कही सादिया ने कि वैसे भी आपको अपनी सेहत का खास तौर पे ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि ये होता है कि बड़ी ईद पे हम जज्बाती हो जाते हैं खाने के मामले में, क्यों माजबीन, तो वो फिर जब गोश्त इतना खाएं तो वो फिर बिल्कुल ही जो है ना एसिडिटी प्रॉब्लम्स होना शुरू हो जाती हैं, दिल जो है ना वो कुछ करता नहीं करने को। बिल्कुल ऐसे ही है। एक तो बहुत ज़्यादा ना यही टिप एक शेयर करूंगी कि अपने खानों में स्पाइसेस का कम इस्तेमाल अच्छा, करें। आप कढ़ाई कैसे बना रही हैं, अगर ज़रा हम रेसिपी शेयर कर लें। बिल्कुल, अमूमन सुंदर शिकायत यही होती है कि हम कढ़ाई बनाते हैं वो कोरमा बन जाती है। वो इसलिए बनती है कि उसमें हम मसाला जात बहुत ज़्यादा डाल देते हैं। ठीक है। तो सिंपली है कि अब ज़ाहिर है मैं दुम्बे से बना रही हूँ, तो इसको आप पहले थोड़ा सा बॉयल कर लीजिएगा, ये डन हो जाएगा तो फिर आपके लिए ईजी हो जाएगा। आपने इसको घी में अच्छी तरह फ्राई किया, थोड़ा सा बटर अगर ऐड कर लें, वैसे दुम्बे की कढ़ाई फैट के साथ बनती है, जो दुम्बे के साथ फैट होता है, उसका टेस्ट ही उसी के साथ ऐसा ही है। उसके बाद लहसुन अदरक की पेस्ट शामिल की, फ्राई किया, उसके बाद नमक और दड़ा मिर्च आपने वो इसमें इस्तेमाल करनी है, इसका कलर ताकि जो है वो ख़राब ना हो। उसके बाद हम इसमें डालेंगे ज़ीरा और साबुत धनिया हल्का सा रोस्ट करके और कूट के, ठीक है, उसका अरोमा बहुत अच्छा आएगा, फ्लेवर बहुत अच्छा आएगा इसमें, वो शामिल किया। और दही और टमाटर ब्लांच किए हुए डालेंगे और इसको कवर कर देंगे। जैसे वो पानी ड्राई होगा दही और टमाटर का, फिर हम इसमें हरी मिर्चें, हरा धनिया, पुदीना और जिंजर जो है वो जूलियन कट करके डालेंगे। आपकी मर्जी है, जो आपकी मर्जी है। और इसको रोटी या नान के साथ हम और ये कितनी देर के लिए बनेगा? जिस तरह ऑब्वियसली हर गोश्त का, बीफ की बात करें, मटन की बात करें, इसको गलने के लिए टाइम लगेगा, आधा घंटा जो है वो इसको लगता है अगर आप प्रेशर में बना रहे हैं। अगर आप वैसे इसको बनाएंगे स्लो हीट पे तो 1 घंटा चाहिए। बिल्कुल से। और यही वाला मसाला हम मटन के लिए और बीफ के लिए भी यूज कर सकते हैं? बिल्कुल ऐसे। बिल्कुल ठीक है, डन है जी, वेरी गुड। और फिर ड्रिंक की रेसिपी की तरफ भी बढ़ेंगे, लेकिन अगला सितारा सातवां जी, कौन सा? लियो जी, ओह सॉरी, लिब्रा। नहीं, एल से तो कहा ना सही। हाँ, एल तक बिल्कुल सही कहा। वेरी गुड, गुड स्टूडेंट भी आप। गुड स्टूडेंट, गुड थैंक यू मिस, कीप इट अप। थैंक यू मिस। अच्छा जी, लिब्रास की तरफ आते हैं। सो लिब्रास आप लोगों के लिए बेहतरी का टाइम है, अच्छा है। सिर्फ आपकी जो पर्सनल इमोशनल लाइफ है यहाँ पे शदीद डिस्टर्ब हो सकती है, तकरीबन पूरा जुलाई ही आप लोगों के लिए ऐसा है, लिहाजा बड़े हम्बल तरीके से अपने रिश्तों में चलना है। ऑलरेडी जो मैरिड हैं, कमिटमेंट्स में हैं, अदरवाइज़ यहाँ पे इसको हम कहते हैं कि आप खुद भी मेंटली डिस्टर्ब हो सकते हैं, और रिश्ते तो होते ही होते हैं, स्पेशली जो कमिटमेंट्स में हैं। बहुत ये है अप एंड डाउन वाला टाइम है। सो इट्स बेटर टू अवॉइड, लड़ाई झगड़े को अवॉइड करें। जो लोग नए रिश्तों में भी जाना चाहते हैं, इट्स अ रिक्वेस्ट, हम्बल रिक्वेस्ट,
एक तो मैं कंपैटिबिलिटी का जिक्र करती हूँ, दूसरा इस वक्त में कोशिश करें कि इसको अवॉइड करें, क्योंकि ये पूरा जुलाई, फिर से कह रही हूँ, इट्स अ कॉम्प्लिकेटेड मंथ। ये ओवरऑल कुछ प्लान की पोजीशन ऐसी है कि ये पूरा महीना सबको ही ना डिस्टर्बेंस में रखेगा, अफरा तफरी का आलम, और हर कोई एक दूसरे से बस जरा खींचातानी के साथ रहेगा। एनी हाउ इस महीने को जरा अवॉइड करें तो लिब्रा स्पेशली तो इट्स बेटर। और आप लोगों के लिए नई राहें ज़रूर खुलेंगी, जिस तरह स्टूडेंट्स हैं, नई टेक्निकल एजुकेशन, जो भी जिस तरह से सीखना चाहता है, तो ये आपकी सोच को बहुत ब्रॉडर वे पे लेकर जाएगा। सो लिब्राज उस हवाले से तो इट्स एक्सीलेंट, गुड। सो उस चीज़ की तरफ अगर आप तवज्जो दें तो बहुत अच्छा है। फिर आ जाते हैं जी स्कॉर्पियोज आप लोगों के लिए ना ये है जहाँ पे अगर आपके कोई लिटिगेशंस थे, अदालती मामला थे जिनके हैं, तो उनके लिए तो बहुत पॉजिटिव है। फिर अगर आप कोई प्रॉपर्टी मैटर्स में कहीं ना कहीं जो पुराने मैटर्स थे वहाँ पे कहीं फंसे हैं, उनके लिए बहुत अच्छा है। फिर जिनको वरासती हिस्से मिलने होते हैं, यहाँ पे उनकी सुनी जाएगी, उनके लिए बहुत अच्छा है। तो इसको हम कहते हैं पुराने अटके हुए काम, वहाँ पे आपके रास्ते बहुत खुलेंगे। फिर स्टूडेंट्स हैं तो उनके लिए बहुत अच्छा है। नए मामला तो अगर आप शुरू करना चाहते हैं तो आफ्टर अ लॉन्ग टाइम आप लोगों की भी यहाँ पे सुनी जाएगी, वहाँ पे आपके मामला तो अच्छे। सेहत का एक हद से ज़्यादा ख्याल रखें, आपकी पुरानी डिजीज़, बीमारी जो भी कुछ था, एक तो वो चीज़ ट्रिगर करती है। फिर जिन लोगों को वैसे भी यूरिनरी ट्रैक से या ये जो प्रॉब्लम्स होती हैं, ये इन्फेक्शंस की, वो यहाँ पे आपको शिद्दत के साथ प्रॉब्लम दे सकती है। उसको इजी मत लीजिएगा, उसको बिल्कुल ज़रूर अपने डॉक्टर्स के साथ जो भी है उसको देखिए, कंसल्ट कीजिए, ये चीज़ ट्रिगर करती है यहाँ पे बहुत ज़्यादा। फिर आ जाते हैं जी सजिटेरियंस आप लोगों के लिए बेहतरी है, बहुत अच्छी है, क्योंकि एक तो आप लोगों की यहाँ पे एक रूटीन जैसा पैटर्न, हमारी डेली रूटीन नहीं चेंज होती, आप लोगों को वो लगेगा कि मेरी तो डेली रूटीन चेंज हो रही है। फिर इसको हम कहते हैं स्पिरिचुअलिज्म, अपने अंदर महसूस होता है कि यार एक मजहबी रुझान या जो भी कह लीजिए, अल्लाह की तरफ लगाओ कह लीजिए, बिकॉज ऑफ द जुपिटर पोजिशन, ये एक तो बहुत ज़्यादा आता है। क्योंकि सजिटेरियंस की वैसे भी एक होता है कि कभी तो बहुत ज़्यादा गालिब होता है और कभी एकदम से एक्सट्रीम पोजीशंस होती है। तो ये इस वक्त इनके अंदर। फिर दूसरी चीज़ जो इस वक्त इनके अंदर, इसको कहते हैं वेट गेन करने की टेंडेंसी एंड वेट लूज करने की टेंडेंसी। बीच का कोई वो नहीं मामला, ये भी इनके अंदर बहुत हो तो इस वक्त ये ना वेट इनको ऐसा लगेगा कि जिस तरह वी आर गेनिंग वेट, तो कोशिश करेंगे टू लूज वेट, ये भी एक चीज़ होती है। एनी हाउ तो ये इस वक्त थोड़ा सा होगा। बाकी इट्स अ गुड टाइम टू अपने हालात को बेहतर करना, प्रॉस्पेरिटी, इस तरफ इनका फोकस बहुत अच्छा होगा, गुड फोकस, उसके लिए बहुत अच्छा टाइम है। फिर कैप्रिकॉर्न्स आ जाते हैं जी। कैप्रिकॉर्न्स वेरी गुड टाइम, अगर आप ट्रैवल करना चाहें, ट्रैवलिंग बिल्कुल आ सकती है, वो डोमेस्टिक हो या इंटरनेशनल हो, हर तरह की ट्रैवलिंग आप इस वक्त टाइम। अच्छा, ये ट्रैवलिंग में या तो प्लेयर ट्रिप्स भी होते हैं और इसको हम रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से भी कहते हैं, रिलीजियस पॉइंट ऑफ व्यू से भी ट्रैवल होगा और डोमेस्टिक या प्लेयर के लिए भी होगा। और आप लोग की लाइफ में एक बड़ा चेंज आएगा, क्योंकि बिकॉज ऑफ द सैटर्न की पोजीशन अभी चेंज हुई है। आप लोग सब कहते हैं कि अपने पास्ट की अच्छी डीड्स और बैड डीड्स, उसको आप ठीक करने की, मैनेज करने की कोशिश करेंगे। अच्छा, हम ये गलती थी या जो भी था, रिवर्स का गियर लगा के जो फॉरवर्ड का गियर लगता, उस चीज़ों को ठीक करने की कोशिश करेंगे, विच इज़ वेरी गुड। गलतियाँ सुधारने का टाइम जिसको हम कहते हैं। एनी हाउ इट इज़ अ गुड टाइम ओवरऑल। और फिर अपने घर का कोई चेंज, चाहे रेनोवेशंस हो, चाहे आप कोई भी चेंज हो, चाहे घर का पूरा चेंज हो, कोई प्रॉपर्टी बाय करना हो, इस टाइप के चेंज बिल्कुल आएंगे। टू गिव प्लेयर टू योरसेल्फ, लग्जरीज की तरफ जाना जिसको ओवरऑल कहते हैं। फिर आ जाते हैं जी एक्वेरियंस आप लोगों के लिए बहुत सी नई चीज़ें हैं, बहुत से नए मामला हैं। अब थोड़ा सा वो वक्त आया है जहाँ पे थोड़ा सा पॉज लीजिएगा, सोचिएगा, समझिएगा और फिर फैसले कीजिएगा। और ये अभी तकरीबन रेस्ट ऑफ द ईयर, एक तो मैं ओवरऑल बता रही, रेस्ट ऑफ द ईयर तकरीबन आप लोगों के लिए ऐसा है, मगर मच बेटर। पिछले तकरीबन 1.5-2 साल से काफ़ी बेहतरी का टाइम है एक्वेरियंस आप लोगों के लिए। अच्छा, थोड़ा सा हेल्थ वाइज आप लोगों ने ख्याल रखना है। बहन भाइयों से यहाँ पे ताल्लुकात ख़राब हो सकते हैं, किसी किस्म का लड़ाई झगड़ा वो किसी भी बेस पे हो सकता है, कोई भी हो सकता है। अगर बच्चों की तरफ से, जिनके बच्चे हैं, कोई प्रॉब्लम, कोई शिद्दत या जिस इख्तलाफात होते हैं, उसको सेटल डाउन करने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि इस टाइम पे ना चीज़ें भड़कती हैं, चीज़ें बड़ी नेगेटिव तरफ जाती हैं, उसको थोड़ा सा कंट्रोल कीजिएगा। हमारा लास्ट ज़ोडिक साइन है जी पाइसेस। अच्छा, बेहतरी का टाइम है। आप लोग के यहाँ पे एक्सपेंडिचर्स एक हद से ज़्यादा होंगे, बड़ा कंट्रोल करके कीजिएगा।
ईद के कपड़े खरीदने होंगे ना उन्होंने, मतलब इतना तो बनता है भाई। ये भी सही है लेकिन यहाँ पे एक हद से ज़्यादा होते हैं, बजट से बाहर होंगे। और कोई भी बड़ा, इसको हम कहते हैं बिला वजह का कोई किसी भी तरह का कोई मामला सामने आपके आ सकता है, जिसको फिर से कहूँगी एक्स्ट्रा एक्सपेंडिचर होता है। अच्छा, थोड़े से आपके मामला तक ख़राब होंगे तो दैट इज़ रिलेटेड टू योर हेल्थ में अच्छा खासा ट्रबल आ सकता है। अगेन इट इज़ रिलेटेड टू योर नर्वस सिस्टम, जिनको नर्वस सिस्टम के जिनके वीक नर्व्स होते हैं उससे रिलेटेड आएगा। और यहाँ पे आपका कोई ट्रैवल भी एक्सपेक्टेड है, ट्रैवल बिल्कुल आ सकता है। थोड़ा सा जो आपने ख्याल रखना दैट इज़ रिलेटेड टू योर पेरेंटल साइड, पेरेंट्स की साइड से हो सकता है, वहाँ पे कोई प्रॉब्लम, कोई चीज़ को हासिल आ सकती है, अदरवाइज इट्स अ गुड। बिल्कुल सही, थैंक यू सो मच एज ऑलवेज। और बहुत अच्छे तरीके से आपने आइंदा आने वाले हफ्ते का बता दिया, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। और आपको इन एडवांस चांद दोपहर, चांद शाम और चांद रात मुबारक। आपको भी तरफ से बहुत बहुत चांद मुबारक और आने वाली ईद मुबारक। मैं मैसेज करूंगी रात 12 बजे, वो तो जाएगा ही जाएगा। और पर्सनलाइज्ड होगा, फॉरवर्ड ऑल वाला नहीं होगा। वो पता चल जाता है फॉरवर्ड ऑल वो वाला सारा पता चल जाता है। पर्सनलाइज्ड मैसेज की अपनी बात होती है। ख़वातीन हज़रात, थैंक यू सो मच। ईद के बाद मुलाकात सादिया से होगी इंशाल्लाह। ख़वातीन हज़रात, एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद वापस आएंगे तो हमारे मौजूद मेहमान मौजूद होंगे और हम एंजाइटी, डिप्रेशन को कैसे डील करना है वो जानेंगे ब्रेक के बाद। जी ख़वातीन और हज़रात, हम आपको खुश आमदीद कहते हैं। वेलकम बैक वंस अगेन, थैंक यू सो मच। आप लोगों के मैसेजेस आ रहे हैं साथ ही साथ जी। इन एडवांस आप सबको भी ईद मुबारक। रुबाब हैं जी, सदफ़ अली हैं, ज़ुबैर हैं, अदील अली हैं, थैंक यू सो मच। हमज़ा शेख हैं, गुड शो। फरहान आबिद हैं जी, PTV इज़ बेस्ट ऑलवेज, अल्हम्दुलिल्लाह। आपकी दुआएं और आपका साथ चाहिए, थैंक यू सो मच प्रोग्राम में शामिल होने के लिए। ख़वातीन और हज़रात, प्रोग्राम के आगाज़ में भी मैंने जिस तरह कहा, मुझे ऐसा ज़ाती तौर पे लगता है कि, और हम सब इस बात से एग्री करते हैं कि सेहत है तो सब कुछ है। अगर आपकी सेहत अच्छी नहीं होगी तो ज़िंदगी में जितनी सारी आपको दौलत मिलती है, इज़्ज़त मिलती है, शोहरत भी मिल जाए, जो मर्ज़ी मिल जाए, आप ज़िंदगी को उस तरीके से इंजॉय ही नहीं कर सकते अगर आपकी सेहत अच्छी ना हो। और सेहत अच्छी होने में जहन का पॉजिटिव सोचना बहुत ज़रूरी है। हमारी जो मेंटल हेल्थ है उसको हम अक्सर औकात बहुत फॉर ग्रांटेड ले लेते हैं। और हमारे यहाँ बदकिस्मती ये हमारे माशरे में कि एंजाइटी और डिप्रेशन या मेंटल हेल्थ जैसे जो मौजू हैं उन पे बात करने से हम गुरेज करते हैं। हमें लगता है कि नहीं, हमारे में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, अगले शख्स में ज़रूर होगी। सो इसको आइडेंटिफाई कैसे किया जा सकता है कि हम में ये प्रॉब्लम्स हैं और इनसे डील कैसे किया जा सकता है, इस हवाले से जानने के लिए जी डॉक्टर सैयद इमरान मुर्तज़ा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जो कि मेडिकल सुपरिटेंडेंट हैं फाउंटेन हाउस के, और इनको हम वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम सर, थैंक यू सो मच। बहुत शुक्रिया आपके बुलाने का। बहुत शुक्रिया। और साथ ही साथ जी मेरी तो बहन है, छोटी बहनों की तरह, और मैंने अपने करियर का आगाज़ जब PTV से किया था एंटरटेनमेंट डेस्क से, दैट वाज अ मॉर्निंग शो, तो हिना को मैंने तब बुलाया था। और मैं ये हमेशा हर प्रोग्राम में हिना नसरुल्लाह के तारुफ में कहती हूँ कि हिना के करियर का आगाज़ था, और मैंने तभी कह दिया था कि हिना को अल्लाह ताला ने बहुत तरक्की देनी है। और देखें माशाल्लाह, अब इतने बड़े बड़े एजाज़ात से हुकूमत पाकिस्तान ने हिना नसरुल्लाह को नवाजा है। शी हैज़ गॉट सच अ प्योर वॉइस, अल्हम्दुलिल्लाह। और सूफ़ी कलाम की बात करें, सूफियाना और आरफाना कलाम की बात करें, तो मैं समझती हूँ, नात ख़्वानी की बात करें तो मैं समझती हूँ कि हिना नसरुल्लाह जो हैं, इनका नाम ही काफ़ी है। वेलकम करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक, आप कैसी हैं? बहुत अच्छा लगा, आप हमेशा बहुत प्यार से बुलाती हैं और इतना खूबसूरत अंदाज में इंट्रोडक्शन देती हैं। सच में तो मैं इसके लायक नहीं हूँ, लेकिन अल्लाह पाक का इज़्ज़त और करम, उसकी नवाजिश है, तो उसका जितना शुक्र अदा किया जाए उतना बेशक। और आप माँ बाप की दुआएं लेने वालों में से, इसीलिए अल्लाह ताला ने आपको इतनी इज्जत से नवाजा है, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा जी सर, डॉक्टर साहब, मेंटल हेल्थ हमारे माशरे में, पाकिस्तान की बिलखसूस हम बात करें तो ये हेल्थ कितनी सीरियस ली जा रही है और इसको आइडेंटिफाई भी किया जाता है कि नहीं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले तो मैं अल्लाह का शुक्रगुजार कि उसने एक और ज़िंदगी और सेहत का साथ आपके साथ दिन गुजारने का मुझे मौका दिया, और लाखों दुरूद सलाम वजाए खल के कायनात नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़ात मुबारक पे। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत इंपॉर्टेंट मौजू है।
اور یہ موضوع میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ گھر گھر کی کہانی، بلکہ اس سے اگلی بات ہم کریں تو یہ ہر شخص کی کہانی ہے، کیونکہ مینٹل ہیلتھ کی آپ بات کر رہے ہیں تو ہیلتھ کی بات کر رہے ہیں، صحت کی بات کر رہے ہیں، تو صحت تو ہوتی ہی اسی شخص کے پاس ہے جس کی ذہنی صحت ٹھیک ہے. ٹرو. دیکھیے اس کی سب سے بڑی میں مثال آپ کو دے دوں. اس وقت دنیا میں جو مینٹل ہیلتھ کی ایشوز ہیں وہ پوری دنیا کی اگر پاپولیشن آپ دیکھیں تو 8 ارب کی آبادی ہے، اس میں 2 ارب لوگ یعنی 25% آف دی پاپولیشن پوری دنیا میں وہ افیکٹڈ بائی دی مینٹل ہیلتھ ایشوز. 25% لوگ پوری دنیا میں، اس میں امریکہ، انگلینڈ، سعودی عرب، سب لوگ شامل ہیں. پاکستان تو بیچارہ بہت چھوٹے لیول پہ. بالکل صحیح. اب اگلی بات جو ہے وہ سمجھنے کی یہ ہے کہ ہم جب مینٹل ہیلتھ میں کہتے ہیں کہ 25% لوگ یعنی ہر 4 میں سے ایک مینٹل ہیلتھ ایشوز کے ساتھ دنیا میں رہ رہا ہے. اوکے. اور یہ ساری دنیا کی بات کر رہے ہیں. تو پاکستان کیا ساس بہو کی لڑائی امریکہ میں ہے؟ کیا جادو امریکہ میں ہوتا ہے؟ چاہے نظر لگتی ہے؟ کیا غیبت ہوتی ہے؟ وہ امریکہ میں یا انگلینڈ میں نہیں ہوتا. صحیح. تو یہاں ہوتا ہے. تو پھر یہاں پہ مینٹل ہیلتھ کتنی خراب ہوگی؟ مینٹل ہیلتھ کتنی خراب ہوگی؟ ٹھیک. تو آپ کی ٹی وی کے توسط سے پہلی بات میں یہ کہنا چاہتا ہوں، جو لوگ بھی یہ ٹی وی کا پروگرام دیکھ رہے ہیں اس کو اچھی طرح ایک بات سمجھ لیں کہ دماغ کی بیماری صرف ایک شخص کو ہو سکتی ہے، اور وہ شخص کون ہے جس کے بعد دماغ ہو؟ تو یہ ہر شخص کی کہانی ہے. ویری ویل سیڈ. بالکل ہر شخص کی کہانی ہے. تو آج سے کسی کو پاگل نہ کہیں، کیونکہ آپ کو بھی اتنے ہی چانسز ہیں پاگل ہونے کے، کیونکہ ہم مذاق میں بھی لوگوں کو پاگل کہہ رہے ہوتے ہیں. پاگل ہونے کے چانسز آپ کو بھی اتنے ہی ہیں، کیونکہ دماغ آپ کے پاس ہے. یا تو پھر آپ دونوں ہاتھ کھڑے ہو کے بتائیں کہ ہمارے پاس دماغ نہیں ہے، تو پھر میں آپ کو تعریف بھی کروں گا اور آپ کو مٹھائی بھی بھیجوں گا کہ آپ کو بیماری دماغ کی نہیں ہو سکتی. تو آپ یہ سمجھ لیں کہ پاکستان میں اگر 25 کروڑ کی آبادی ہے، اگر اٹس اے کوشچن مارک، تو 7 کروڑ کے قریب لوگ جو ہے نا مینٹل ہیلتھ ایشوز میں. 7 کروڑ مینٹل ہیلتھ ایشوز کے ساتھ ہیں. بالکل صحیح. اور ڈپریشن اور انزائٹی کی جو آپ نے بات کی ہے، یہ تو دنیا کا ایک بہت بڑا مسئلہ ہے، اور خاص طور پہ کرونا کے بعد تو یہ اس سے ہر دوسرا شخص گزرا ہے. لیکن سب یہاں پہ میں ضرور یہ بات کرنا چاہوں گی، ڈپریشن، انزائٹی یہ وقت کے ساتھ ساتھ فیشنیبل ٹرمینالوجیز بھی بن گئی ہیں. اکثر یہ کہا جاتا ہے، میں یہ لفظ استعمال امیر غریب کا کرنا نہیں چاہتی، لیکن یہ کہتے ہیں کہ جی امیروں کی بیماری ہے یہ. ڈپریشن، انزائٹی کی بات کریں آپ کی جو بات ہے نا، پہلے ہی آپ نے انٹرو میں کچھ بہت اچھی باتیں کی ہے، لیکن میں نے ابھی آپ کو ایک بڑا کلیئر میسج دے دیا کہ دماغ کی بیماری صرف اس شخص کی بیماری ہے جس کے پاس دماغ ہے. بھائی اب وہ امیر ہے، غریب ہے، پڑھا لکھا ہے، نہیں پڑھا ہوا ہے، مزدور ہے، ڈاکٹر ہے، انجینئر ہے، اس کے پاس اگر دماغ ہے تو اس کو ذہنی بیماری ہو سکتی ہے. جیسے مجھے اگر دل کی بیماری ہو سکتی ہے اس صورت میں کہ میرے پاس دل ہو، دل نہیں ہوگا دل کی بیماری نہیں ہوگی. بالکل. تو اچھا، ایک المیہ جو ہمارے معاشرے میں سمجھتا ہوں ان ساری بیماریوں سے ریلیٹڈ، اور یہ میں اس لیے بار بار کہہ رہا ہوتا ہوں کہ دیکھیے خدا نہ خواستہ اگر مجھے ٹی بی ہو جائے، ٹی بی اگر ہو جائے تو میں فوری ڈاکٹر کے پاس جاؤں گا، ڈاکٹر میری ہیلپ کرے گا، میری فیملی لے کے جائے گی. اگر مجھے ڈپریشن ہو جائے تو میں ڈسکس نہیں کرتا. ہاں بالکل. میری بیٹی کو ڈپریشن ہو جائے، میری بیوی کو ڈپریشن ہو جائے، میری بیوی، بیٹی، بہن کو، میرے رشتہ دار کو کوئی سائیکیٹرک ایشو ہو جائے، وہ ڈرگ ایڈکٹ ہو جائے، ہم ڈسکس نہیں کرتے. ٹرو. اور اس لیے ڈسکس نہیں کرتے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے پر ایک الزام لگے گا. ٹرو. اور وہ الزام ہوگا کہ یہ پاگل ہے. ٹرو. بالکل صحیح. اور اس سے اگلی بات میں آپ سے بتانا چاہتا ہوں، اور آپ کے ٹی وی کے توسط سے میں اس لیے کہنا چاہتا ہوں کہ آپ کا ٹی وی بہت سے ایسی جگہوں پہ دیکھا جاتا ہے جہاں پہ دوسری ٹی ویز نہیں دیکھی بالکل جاتی. ایسا ہی ہے. پاکستان ٹیلی ویژن نیٹ ورک کی رسائی اگر خدا نہ خواستہ کسی کے گھر میں بیٹی کو ہو جائے نا مسئلہ سائیکیٹری کا، اس کی ماں جو ہے نا وہ رشتہ داروں میں بتا نہیں سکتی کہ میری بیٹی بیمار ہو گئی، اس کا رشتہ نہیں آتا، اور اس کی منگنی ہو نہیں سکتی، ان کے بیٹے کو جاب نہیں مل سکتی، اور بے تحاشا مینٹل النس ہے اس وقت. اور 25% تو یہ میں کہہ رہا ہوں کہ WHO کی رپورٹ ہے، لیکن ابھی 25% سے انوفیشل کہیں کتنی. زیادہ. بالکل ایسے ہے نا. میں یہ ضرور آپ سے بھی بات کرنا چاہوں گی، انزائٹی، ڈپریشن بات آ گئی، کمیونیکیٹ کیوں نہیں ہم لوگ کرتے ہیں؟ آپ کو لگتا ہے کتنا بڑا مسئلہ ہے. میں آپ کو بتا رہی ہوں، میری جو سب سے زیادہ کلوز فرینڈ ہے اس کے ساتھ یہ پرابلم. اب پرابلم یہ ہے کہ اس کے جو پیرنٹس ہیں اس کو اینی ٹائم میڈیسن پہ انہوں نے اس کو ڈالا ہوا ہے، اور وہ حیران ہے کہ جب وہ مجھ سے بات کرتی ہے تو بالکل فریش ہو جاتی ہے.
جو بھی اس کو پرابلم ہے بہت دل سے توجہ سے اس کی بات سنتی ہوں. اور اس کے پیرنٹس, ابھی میں پیچھے 2-3 دن پہلے اس کے گھر گئی ہوں کافی عرصے بعد, تو انہوں نے بتایا کہ یہ ہم آپ کو بتانا چاہ رہے ہیں کہ یہ جب آپ سے بات کرتی ہے یا جب آپ سے ہو کے آتی ہے, مل کے آتی ہے, تو یہ بالکل ٹھیک ہو جاتی ہے, اور جیسے ہی آپ کا گیپ لمبا ہو جاتا ہے تو ہمیں اس کو میڈیسن پہ اینی ٹائم سلانا پڑتا ہے. اچھا, بالکل صحیح. اور وہ کہتی ہے صرف یہ آپ کی سنتی ہے, ہماری تو یہ سنتی بھی نہیں. یعنی وہ کتھاسس اس کا پھر ہوتا میں ہوگا نے ان کو ایموشنل. بولا کہ آپ اس کو سنا کریں, دیکھیں تو صحیح اس کو پرابلم کیا ہے, آپ جاننا نہیں چاہ رہے ایکچولی. بالکل بالکل ایسے ہی ہم جاننا نہیں چاہتے ڈاکٹر صاحب, ماننا نہیں چاہتے. سر اب آبویسلی یہ ٹاپک ایسا ہے کہ اس نشست میں اس پہ مکمل بات کرنا وہ ناممکن ہے, وہ آگے بھی انشاءاللہ آئندہ آنے والے پروگرامز میں بھی آپ کو زحمت دیں گے, لیکن اگر ہم موٹے موٹے حل کی طرف جائیں تو اس کا حل کیا ہو سکتا ہے؟ پہلی تو امپورٹنٹ بات یہ سمجھ لیں کہ جتنی بھی نفسیاتی بیماری ہیں اس میں ڈپریشن ہے, اس میں انزائٹی ہے, یہ ایک نارمل بیہیویئر کی ہے. نارمل بیہیویئر کیسے, خدا نہ خواستہ کوئی نقصان ہو جائے تو بھائی ڈپریشن تو ہوتا ہے نا. صحیح, بالکل میں جاؤں اور میری جیب کٹ جائے, بالکل صحیح. میں جاؤں اور کوئی اور نقصان ہو جائے, کوئی بیماری ہو جائے, ڈپریشن ہوتا ہے. مجھے لاسٹ ایئر کرونا ہو گیا تھا تو مجھے کئی مہینوں تک جو ہے وہ ڈپریشن رہا. اٹس اے نارمل بیہیویئر. لیکن جب اگر یہ ڈپریشن مجھے خودکشی کی طرف لے کے جائے تو یہ ایک سیویئر بیماری ہے. بالکل ایسا ہی ہے. میں نے ابھی 2 دن پہلے میں نے سفر کر رہا تھا تو یہ راوی کے پل سے رات کو 12 بجے کے قریب میں دیکھا کہ ایک 1122 کی گاڑی کھڑی ہوئی ہے. تو میں نے پوچھا کیا ہوا ہے, تو پتہ چلا کہ ایک عورت نے 2 بچوں کے ساتھ نہر میں اس میں پانی میں چھلانگ لگا دی. کیا ایسے حالات ہو سکتے ہیں کسی کے ماں کے کہ وہ 3 سال کے اور 5 سال کے بچے کو لے کے نہر اس میں پانی میں کود جائے؟ اس کے پیچھے وہ ڈپریشن ہے جس کو ان ٹریٹڈ ڈپریشن کہا جاتا ہے. تو اگر تو خدا نہ خواستہ کوئی ڈپریشن کا مرض ہے, اچھا من حیث القوم ہم کوئی ہیلدی قوم نہیں ہے, ہماری کوئی پرائرٹی نہیں ہے. میں آپ لوگ پروگرام دیکھ رہے ہوں کہ میں ذرا پوچھوں کہ اگر تھوڑے سے پیسے آ جائیں تو ہم کرتے کیا ہیں؟ صوفہ خریدتے ہیں اور اس پہ چادر بھی ڈال دیتے ہیں, بالکل, یا پھر کوئی کمرہ بنا لیتے ہیں, موٹر سائیکل ہے تو گاڑی کی طرف, گاڑی ہو تو اپ گریڈ کرتے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. کتنے لوگ ہیں جو صحت پہ پیسے خرچ کرتے ہیں؟ 1-2 لوگ ہیں تو ذرا مجھے فون کر کے بتائیے گا. تو ہماری پرائرٹی ہیلتھ نہیں ہے. بالکل, تو ہیلتھ تو ہے ہی نہیں, ایسا ہی تو ہے. پھر مینٹل ہیلتھ جس کے بارے میں بات نہیں کرنا چاہتے. بالکل ایسا ہی ہے. اور جو سب سے ضروری چیز ہے جس کے بغیر اگر دنیا چلتی تو یہ حالات نہیں ہوتے جو ہمارے روڈ پہ کھڑے ہو کے دیکھ لیں, مینٹل ہیلتھ کا پتہ چل جائے گا. بالکل ایسا ہی ہے. تو ڈپریشن اور انزائٹی یہ اتنی تکلیف دہ بیماری ہے کہ جس کو ہے اس کو پتہ ہے. بالکل, اور خالی اس کو نہیں, اس کی پوری فیملی کو پتہ ہے. میں ایک چھوٹی سی مثال آپ کو چھوٹے سے دینا چاہتا ہوں. اگر خدا نہ خواستہ کسی کے گھر میں کوئی ڈپریشن کا, سیویئر ڈپریشن کا پیشنٹ ہے اور ان ٹریٹڈ ہے, نتیجتاً ہوتا کیا ہے؟ دیکھیے اگر وہ کام پہ نہیں جا رہا, اس کو ڈپریشن ہے, اس کو کوئی چیز دنیا میں اچھی نہیں لگ رہی, وہ کام پہ نہیں جا رہا, تو کیا اس کی بیوی سے ریلیشن اچھے ہوں گے؟ نہیں. بالکل. فائنینشیل کنڈیشن کیا ہوگی؟ بچوں کے حالات کیا ہوں گے؟ والدین کے حالات کیا ہوں گے؟ اس کا باس اس کو کیا کہہ رہا ہوگا؟ اب آپ دیکھیں کتنے لوگ انوالو ہیں ایسا ہی ہے. ایک بیماری کی وجہ سے. ایسا ہی, کتنے اچھا پھر ہم اس کے اوپر ایک لیبل لگاتے ہیں کہ یہ پاگل ہے, تو وہ اور آئسولیٹ ہو کے رہ جاتا ہے. اگر تھوڑی سی دوا یا کوئی کاؤنسلنگ سے یہ کام ہو سکتا ہے. ابھی میڈم نے ایک بڑی خوبصورت بات کی کہ ایک پیشنٹ ہے جو سننے سے ٹھیک ہو جاتی ہے. وہ بھائی سننا ہی چھوڑ دیا ہے, سننا چھوڑ دیا, گھر میں سب سے زیادہ سننا چھوڑ دیا. نتیجتاً طلاق کے موضوع پہ ذرا بات کیجیے گا, میں آپ سے کبھی ڈسکس کروں گا کہ گھر گھر کی کہانی اب ہونے لگی ہے. میں نے اپنے بچپن میں کبھی طلاق کا نام نہیں سنا. بالکل ایسا ہی ہے. بالکل ایسا ہی ہے. کہنے کا مقصد میرا صرف یہ ہے کہ کوئی بھی سائیکیٹرک النس ہے تو اس میں 2 مسئلے آتے ہیں. ایک تو یہ کہ انہیریٹڈ جینز کی وجہ سے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ انہیریٹڈ بھی ہو سکتا ہے. اچھا, جینز کی وجہ سے ہونا یا انہیریٹنس میں ہونا یہ نہیں ہوتا جو ہم غلطی سے یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارے امی ابا تو ٹھیک تھے, ٹھیک ہے, دادا ابو کو تو کچھ تھا ہی نہیں ہے, دادی امی کو تو کچھ بھی نہیں تھا. کچھ بھی. یہ خالی دادا ابو دادا امی کی کہانی نہیں ہے. جینز کا مطلب ہوتا ہے کہ صدیوں سے جو آپ کی جینز اوپر سے آ رہی ہے. بالکل. ایک تو وہ ہے کہ وہ آ گئی تو وہ آپ کو بیماری ہو سکتی ہے, یعنی اور آپ انہیریٹ کر سکتے ہیں. انہیریٹ کر سکتے ہیں. دوسرا جو ہمارا ایٹماسفیئر ہے وہ پیتھولوجیکل معاشرہ ہے. پیتھولوجیکل معاشرہ میں کیوں کہتا ہوں کہ یہ بڑا خطرناک اور تکلیف دہ معاشرہ ہے. کیوں؟ اس کی مثال 2 میں دینا چاہتا ہوں. ہم اس بچے کے بارے میں بات کرتے ہیں کہ جس کے نمبر کم آتے ہیں. ہم اس بیٹی کے بارے میں بات کرتے ہیں جس کی منگنی ٹوٹ گئی. ہم اس بچے کے بارے میں بات نہیں کرتے جس کے نمبر بہت آتے ہیں, اس کو پراؤڈ نہیں فیل کرواتے. دوست احباب,
تو یہ پیتھولوجیکل معاشرہ ہے بالکل صحیح. اس کی خدا نخواستہ ترقی ہو جائے، کہیں گے سفارشی ہے، جھوٹا ہے، چمچہ Unfortunately. گیری کرتا ہے. تو یہ ہمارا معاشرہ ہے. تو اس معاشرے میں یہ ٹریٹمنٹ جو ہے نا وہ بہت ضروری ہوتی ہے. اگر خدا نخواستہ ڈپریشن ہے تو خدا کے واسطے جعلی بابوں کے پاس نہ جائے. بالکل صحیح. میری ریکویسٹ ہے، میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے آج سے 1500 سال پہلے 3-4 موٹی موٹی باتیں بتائی تھیں، ایک پہ نہیں عمل کرتے. مجھے آپ ایک بات کا جواب دیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا عورتوں کے حوالے سے، بیٹی کے لیے چادر سر پہ رکھی، بیٹی کے لیے چادر بچھائی. آج بیٹی پیدا ہوتی ہے تو کتنے لوگ مٹھائی بانٹتے ہیں. بالکل صحیح. غیبت کے لیے کہا گیا مرے ہوئے بھائی کے لیے جناب گوشت کے برابر کھانا برابر ہے. سب سے زیادہ مزہ آتا ہے غیبت کرنے میں، بات بات پہ کان کے غیبت کرتے ہیں، انفارچونیٹلی سب سے زیادہ مزہ آتا ہے. تو مینٹل ہلنس تو ہوگی، بالکل ایسا ہی. مینٹل ہلنس تو پیدا ہوگی تو ٹریٹمنٹ کہاں سے ہوگی؟ تو سب سے زیادہ ضروری ہے کہ اگر انزائٹی، ڈپریشن یا کوئی سائیکیٹرک النس میں تو یہ چھوٹی بیماریاں جن کے پاس آپ نے کہا بالکل یہ کہ تو بالکل گراس روٹ لیول کی بیماری ہیں. تو سب سے پہلے تو ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے. بالکل صحیح. ڈاکٹر کے پاس جانا چاہیے، ٹریٹمنٹ لینی چاہیے. اپنی اور اپنے گھر والوں کی اور اپنے معاشرے کی، اپنے ملک کی زندگی اسی صورت میں ٹھیک ہوگی، ادروائز بالکل نہیں. بالکل صحیح. اور یہ بڑی پھر خواتین حضرات میں یہاں پہ ضرور یہ بات کرتی چلوں کہ ہم مینٹل ہیلتھ کے حوالے سے بات کرتے ہیں، ذہنی نشو و نما کی بات کرتے ہیں، تو یہ شاید نشست بہت کم ہوگی اس طویل ٹاپک پہ بات کرنے کے لیے. لیکن اگین میں یہ ضرور کہوں گی کہ کتھارسس کرنے کے لیے کمیونیکیٹ کریں، بات کریں، اگلے کی بات سنیں. آپ یقین جانیں جب آپ اگلے کی بات سننا شروع کر دیں گے تو آدھے سے زیادہ تو وہ بیماری بڑھنے سے رک جائے گی. سو یہ اگر آپ کام کرنا شروع کر دیں گے تو اور بہت سارے ایسے بڑے لیول پہ پرابلمز ہیں وہ خدا نخواستہ وہ ہونے سے آپ بچا لیں گے. سو ہم ڈاکٹر صاحب کا شکریہ ادا کرتے ہوئے سر تھینک یو سو مچ. آپ کا بہت شکریہ. تھینک یو. آپ نے بڑے سینسیٹیو موضوع بات کی اور اس کو ہمیں کرتے رہنا نہیں انشاءاللہ، اور دوبارہ اگلی نشست میں بھی اس کو ہم ضرور شامل کریں گے، آپ کو دوبارہ زحمت دیں گے. اور خواتین حضرات حنا نصر اللہ ہمارے ساتھ موجود ہیں. حنا پہلا کلام کون سا پیش کریں گی؟ میرا بہت فیوریٹ ہے چڑھ دے سورج ٹال دے ویکھے. ارے آ جائیے گا. بالکل وہ گزرا. اور آج ویسے تو یہاں یوم عرفہ ہے اور حج کا جو رکن اعظم ہے وہ عرفات میں ہوتا ہے، تو اس اعتبار سے اس کی برکات آج بھی ہمیں حاصل ہیں اور کل عید کی ہونے والی ہیں. بالکل انشاءاللہ. واہ. ساتھ ہی میری آپا تشریف رکھتی ہیں، ہم سب کی آپا ہیں. اور کوکب شہزاد صاحبہ کی بات کریں تو ایک بہت بڑا نام، معروف مذہبی اسکالر ہیں، ٹیچر ہیں، مینٹور ہیں، بہت ساری ان کی کتابیں بھی شائع ہو چکی ہیں. ان کو بھی خوش آمدید کہیں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سندس کیا حال چال ہے؟ بالکل ٹھیک. آپ کی دعائیں آپا کیسی ہیں؟ الحمدللہ بالکل ٹھیک. اور آپ کی وساطت سے ہم پورے پاکستان اور اہل اسلام کو مبارکباد دیتے ہیں عید کی، اور ان کے لیے دعا گو ہیں. بالکل بالکل. اور ساتھ ہی ساتھ جی بریک سے پہلے بھی ہمارے پروگرام کا حصہ ہیں اور ابھی بھی ہیں ہمارے ساتھ موجود حنا نصر اللہ. آپ کو ویلکم ایک بار پھر. بہت شکریہ. تھینک یو. بہت شکریہ. سر، ایثار اور بھائی چارہ اور معاشرے میں مضبوطی کے حوالے سے تو ہم ضرور بات کریں گے. آبویسلی کسی بھی معاشرے کو مکمل کرنے کے لیے ان سچے جذبوں کی بہت ضرورت ہوتی ہے. لیکن جس طرح ہم نے حج کی بات کی، حج کی فضیلت کے حوالے سے بات کرتے ہوئے اس پہ اگر روشنی ڈالیں. حج جو ہے یہ ظاہر ہے ایک عام سی بات ہے کہ ہم سب جانتے ہیں کہ جو اراکین اسلام ہے ان میں سے 5واں رکن ہے، اور جس کو اللہ تعالیٰ استطاعت اور استعداد دے تو اس پر لازم ہے کہ وہ اللہ کے گھر کا حج کرے. اور دنیا کی جو قدیم عبادات ہیں ان میں سے حج ہے، اور اس کا جو نیوکلیس اور مرکز ہے وہ خانہ کعبہ ہے اور حجاز مقدس ہے. اور وارفتگی اور شوق کا ایک اس میں عجیب سما ہے کہ انسان مختلف عبادات اپنے مختلف احوال کے اعتبار سے کرتا ہے. یہ ایک ایسی عبادت ہے کہ جس میں انسان اپنے وطن کو، اپنے گھر کو، اپنے حال احوال کو ترک کر کے ایک دو چادریں پہن کے اس کی بارگاہ میں حاضر ہوتا ہے. اور پھر یہ ساری عبادات ایسی ہیں کہ جو جہاں جہاں ہمیں اللہ تعالیٰ کے ان محبوب بندے حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت حاجرہ، ان کے بیٹے حضرت اسماعیل، بنیادی طور پر حج جو ہے اس کے جتنے مناسک ہیں یہ سب ان اولو العزم اور جلیل القدر ہستیوں کی یاد ہمیں عطا کرتے ہیں. اور جہاں جہاں جس طرح انہوں نے قدم لگائے کہ جیسے ہم صحیح کرتے ہیں تو صحیح میں ہم صفا سے مروہ کی طرف جاتے ہیں یا مروہ سے صفا کی طرف آتے ہیں، تو وہ ڈیپتھ تھی جہاں حضرت حاجرہ تیزی سے دوڑیں اس لیے کہ ان کی نظر اپنے بیٹے اسماعیل جو اس وقت شیر خوار تھے
وہ نظر سے تھوڑا اوجل ہوتے تھے تو آپ تھوڑا وہاں سے تیز دوڑتی تھی. اس وقت تو یہ پہاڑ تھے اور قرآن کہتا ہے بوادٍ غیر ذی زرع, یہ ایک ویران اور بنجر بستی تھی, یہاں کوئی انسانی آبادی کا نشان نہیں تھا. اللہ کے حکم پر, اور یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی جو آزمائشیں ہیں ان میں سے ایک یہ بھی آزمائش تھی کہ اللہ تعالیٰ نے عمر کے آخری حصے میں اولاد دی, اور اب حکم ہوا کہ اس کو میرے گھر کے قریب جا کے بساؤ, اور ایسی جگہ, ایسی بستی کہ جہاں جو بے آب و گیا ہے, کالے پہاڑ ہیں, انسان اور انسانی زندگی کا کوئی نام و نشان نہیں ہے, کوئی ایلیمنٹ نہیں ہے. اس مقام پر جہاں آج صحن کعبہ ہے, یہاں حضرت ابراہیم نے ان کو چھوڑا, خوراک حضرت اسماعیل کو چھوڑا, اور وہ جو مختصر سا زادِ سفر تھا وہ ختم ہوا. بیٹا جو ہے شیر خوار ایڑیاں رگڑ رہا ہے زمین پر, اس کی بے چینی دیکھ کر ماں کی ممتا وہ یقیناً فراواں ہونی تھی. قریب یہ دو پہاڑیاں تھیں, صفا اور مروہ آج بھی ہیں, لیکن آج نقشہ مختلف ہے. صحیح. اس پر آپ دوڑیں کے ارد گرد دیکھو کہیں پانی مل جائے, اپنے بچے کی پیاس بجھاؤں. تو صفا سے مروہ کی طرف درمیان میں یہ تھوڑی سی گہرائی تھی, تو بیٹے پہ نظر بھی تھی کہ کہیں کوئی چیز نقصان نہ پہنچا جائے, وہاں تیزی سے گزرتی تھی. 7ویں چکر پہ دیکھا کہ بیٹے کی ایڑیوں سے اللہ تعالیٰ نے پانی کا چشمہ, جسے آج ہم آب زمزم کہتے ہیں, تو آپ دیکھیں وہ جو ایک فاصلہ ہے, یہ 7 چکر, یہ 7 چکر جب تک آپ پورے نہیں کرتے آپ کا حج نہیں ہوتا. اور قرآن نے اس کا ذکر کر دیا, ان الصفا والمروۃ من شعائر اللہ, کہ یہ صفا اور مروہ جن کو تم پہاڑ سمجھتے ہو, یہ پہاڑ تو نہیں, یہ تو ہماری نشانیاں ہیں, کہ وہ جو ہماری محبت میں, وارفتگی میں, شوق میں, جذب میں, جس نے اپنا سارا کنبہ ہمارے راستے میں یہاں پہ لا بٹھا دیا. اب قیامت تک کسی کی عبادت اس وقت تک مکمل نہیں ہوگی جو یہاں آئے اور آ کے پھر اسی طرح, اسی عالم شوق میں اسی طرح دوڑے جس طرح 4000 سال قبل ہاجرہ دوڑی تھی. اس کا حج مکمل ہی نہیں ہو سکتا. تو یہ حج کے جتنے مناسک ہیں, اس میں دراصل جو ہمیں سبق ملتا ہے وہ یہ ہے کہ جب ہم اپنے آپ کو اس کے عمل میں, اس کے حکم پر اور اس کے عطا کردہ راستے میں فنا کر دیتے ہیں, تو پھر وہ اپنے راستے میں کسی فنا ہونے والی چیز کو فنا نہیں ہونے دیتا, وہ ہمیشہ اس کو باقی رکھتا ہے. بے شک. تو یہ اسی طرح حج کے جتنے مناسک ہیں, وہ قربانی ہو جیسے, اور حج جو ہے یہ پھر بڑی قدیم, میں نے جیسا کہ ابتدا میں کہا کہ یہ عبادت ہے, اور عرب کا اور بالخصوص حجاز مقدس اور جو مکہ کے لوگ تھے, ان کا تو سارا جو زندگی کا نیوکلیس ہے وہ حج تھا. بالکل. یہی ان کی تجارت تھی, یہی ان کا فیسٹیول تھا. اسی حج کے موقع پر دنیا کے قافلے یہاں رکتے تھے, یہیں پر تجارت ہوتی تھی, اور اسی تجارت کے ساتھ پھر شعر و شاعری ہوتی تھی, کلچر, ثقافت, تہذیب, شعر و ادب اور مال برداری, سب چیز یہاں ہوتی تھی. اور اس میں ہم نے سنا اور پڑھا کہ عرب کے لوگ جو ہیں یہ بڑے فصیح و بلیغ تھے. اوکاز کے میدان میں میلہ سجتا تھا, اور ان کا نابغہ زبیانی, ان کا جو استاد شاعر تھا, اس کا چرمی قبیلہ, اس کا چرمی خیمہ جو ہے وہ وہاں آراستہ ہوتا. اور پھر اس دور میں لوگ ان فخر و مباحات کے لیے جو سب سے بڑی چیز ہوتی تھی وہ ان کے پاس شاعری تھی, بالکل صحیح, پوئٹری تھی اور خطابت تھی. کوئی قبیلہ اس وقت تک اپنے آپ کو معتبر نہیں سمجھتا تھا جب تک ان کے ہاں شاعر پیدا نہیں ہوتا تھا. صحیح. شاعر کا وقوع پذیر ہونا, خطیب کا ان کے ہاں منصہ شہود پہ آنا, اس امر کی دلیلت تھی کہ اب ہماری عزت کا پاسبان آ گیا ہے, اب ہمارے امور جو ہیں اور ہمارے جو پالیسیز ہیں وہ دنیا کے سامنے یہ پیش کرے گا. یہ اوکاز کا میلہ جو حج سے یہ 3 ماہ کی ایکسرسائز تھی. صحیح. ذوالحج, محرم, ذوالحج, ذیقعد, ذوالحج اور محرم. اسی لیے یہ 3 مہینے جو ہے یہ اللہ تعالیٰ نے ان کو حرمت والا قرار دے دیا کہ ان 3 مہینوں میں راستے پرامن رہیں گے, ان 3 مہینوں میں لڑائی نہیں ہوگی. بالکل صحیح. وہ عرب جو اپنی لڑائی میں, خانہ جنگی میں بڑے معروف تھے اور چلتے تھے اور چلتے جاتے تھے, ان مہینوں میں کہ یہ حج کے قافلے آنے ہیں تو حاجیوں کے لیے امن ہو, ان کے لیے آسائش ہو, ان کے لیے سہولت ہو. اب اس میں بہت زیادہ رول, ایک تو یہ کلچرل ایکٹیویٹیز ہیں, اور اس کے ساتھ تجارتی, اور اس کے ساتھ شہن کعبہ کے اندر یہ جو قریش ہیں, یہ جو بنو ہاشم ہیں, یہ حجاج کے لیے بڑا اہتمام کرتے تھے, ان کے لیے کھانے پکاتے تھے, ان کے لیے پانی کا اہتمام کرتے تھے, ان کے لیے اکاموڈیشن کا اہتمام کرتے تھے. مہمان نوازی کا ایک تو یہ عنصر سارا نظر آتا تھا. ان کا جو ایک سسٹم اور ان کی معاشرت تھی, اس
میں جو حج جو تھا اس کو بہت ایک مرکزی حیثیت حاصل. بالکل صحیح. آپ سے بھی حج کی فضیلت کے حوالے سے اور پھر جو حج ادا کرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں ان کو جو اجر و ثواب ملتا ہے اس حوالے سے پلیز بتائیے گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت ابراہیم علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ نے جب امتحان کیا اور قربانی مانگی تو انہوں نے اللہ سے سوال بھی نہیں کیا. انہوں نے کہا کہ اے میرے پروردگار تو جو حکم دیں میں اس کے لیے تیار ہوں. بہت ساری قربانیاں، اپنے گھر کو چھوڑ کے آنا پڑا، ایسی جگہ جو بالکل بے آباد جگہ تھی جہاں کوئی کھیتی باڑی اور پانی نہیں تھا. ایک بیٹے کو اللہ تعالیٰ نے ان کو بتایا کہ اے ابراہیم تمہاری قربانیوں کے صلے میں ابراہیم نے اپنے بیٹے اسماعیل کو دیکھا کہ وہ اس کو قربان کر رہے ہیں تو وہ اپنے بیٹے کو لے کر گئے قربانی دینے کے لیے. تو بیٹے سے ذکر کیا کہ ابا جان نے ذکر کیا اسماعیل کے ساتھ کہ میں نے خواب میں دیکھا ہے کہ میں تمہاری قربانی کر رہا ہوں. تو حضرت اسماعیل علیہ السلام نے اپنے باپ کو کہا کہ ابا جان آپ کر گزریے جو آپ کو حکم دیا گیا. صحیح. 2 بیٹے تھے ان کے، ایک اسماعیل علیہ السلام اور ایک حضرت اسحاق علیہ السلام. اللہ نے جب یہ کہا کہ انی جاعلک للناس اماما، کہ بھئی تم نے جو قربانیاں اسلام کے لیے دی ہیں اور اللہ کے راستے پر ایک توحید پرست انسان کی حیثیت سے ساری زندگی بسر کی ہے، تو میں تم کو دنیا والوں کا امام بنانے والا ہوں. تو وہ امام اس طرح سے بنایا کہ حضرت اسحاق کو کنعان کے علاقے میں آباد کیا صحیح. اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو مکہ میں لے کر آئے تاکہ دنیا کے ان 2 بڑے خطوں میں اللہ کے نبی کی جو اولاد پھیلے گی تو ان کے اندر نبوت اور شریعت کا بول بالا ہوگا. حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام جب خانہ کعبہ کو بنا رہے تھے تو انہوں نے اللہ تعالیٰ سے یہ دعا کی کہ یا اللہ اسماعیل کی اولاد میں صالح نسل کو پیدا کرنا. اور ان کے اندر جو قرآن مجید کی ایک آیت بھی ہے کہ ابراہیم تم اللہ کے گھر کو آباد کرو اور پھر منادی کرو کہ لوگ اللہ کے گھر کی زیارت کے لیے اور عبادت کے لیے آئیں. تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ لوگ جوک در جوک آئیں گے. ان کے اندر دبلے پتلے لوگ بھی ہوں گے، موٹی اونٹنیوں پر بھی ہوں گے، لاغر اونٹنیوں پر بھی ہوں گے، گھوڑوں پر بھی ہوں گے اور پیدل بھی ہوں گے. اور ان کا شوق جو ہے وہ دیکھنے کے قابل ہوگا عمرے اور حج کے لیے. حج کیا ہے اصل میں؟ حج اصل میں یہ ہے کہ یہ سمبلائز کرتا ہے ہماری جنگ کو شیطان کے خلاف. ہم خیمے لگاتے ہیں منی میں جا کر، پھر ہم اگلے دن عرفات میں جاتے ہیں جو رکن اعظم ہے حج کا، اس کے بعد مزدلفہ واپسی پہ جاتے ہیں اور پھر اپنے خیموں میں آ جاتے ہیں. تو در حقیقت جو اس کی اصلیت ہے وہ یہ ہے کہ ہمارے اندر شیطان جو وسوسے پیدا کرتا ہے، جو اللہ کے راستے سے ہٹاتا ہے، ہم اس کو سمبلائز کریں گے کہ ہم شیطان پر کنکر ماریں گے اور شیطان سے کہیں گے کہ تم ہمارا راستہ چھوڑ دو، ہم اپنے پروردگار کے لیے حاضر ہیں. تو یہ جیسے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی افادیت کے بارے میں فرمایا کہ جو انسان حج کرتا ہے وہ اپنے گناہوں سے اس طرح پاک ہو جاتا ہے جیسے اس کی ماں نے اس کو آج ہی جنا ہو. یہ بہت بڑی عبادت ہے. اور سندس 5 ارکان ہیں. جب ہم کسی سے پوچھتے ہیں تو ہمیں کہا جاتا ہے کہ جی بتایا جاتا ہے، ہم اپنے بچوں کو بتاتے ہیں، ہمارے والدین نے ہمیں بتایا کہ 5 ارکان ہیں: توحید، نماز، روزہ، زکوٰۃ اور حج. لیکن قرآن مجید کے اندر اللہ تعالیٰ نے 2 ارکان کا بڑا ذکر کیا ہے، ایک نماز کا اور ایک زکوٰۃ کا. تو یہاں بھی جیسے کہ ڈاکٹر صاحب نے کہا کہ اس کو یہ ایک مرکز ہوتا تھا، اوقاس کا میلہ لگتا تھا، یہاں پر لوگوں کی خرید و فروخت ہوتی تھی، بہت بڑی بڑی تجارتی منڈیاں لگتی تھیں. صحیح. اور اس موقع کے اوپر یہ بھی ہوتا تھا کہ عرب لوگ اپنے بزرگوں کی تعریف کرتے تھے. صحیح. عرب لوگوں کا یہ کلچر تھا کہ وہ اگر کسی قبیلے کے بندے کو سردار بنانا ہوتا تو اس میں 2 خوبیاں دیکھتے تھے. ایک تو وہ کہ جس کے بیٹے بہت زیادہ ہوں، اور دوسرا جو فن خطابت پر عبور رکھتا ہو، صحیح. بولنے پر عبور رکھتا ہو. تو قرآن مجید کے مطابق حج ایک بہت بڑی عبادت ہے اور ہر مسلمان کو چاہیے کہ یہ اگر زندگی میں اس کی استطاعت رکھ سکتا ہو، کیونکہ استطاعت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ پیسے آپ کے پاس ہوں، آپ کی صحت اجازت دے رہی ہے، آپ کے اوپر دنیاوی کوئی ذمہ داریاں نہیں ہیں، بچوں کی ایجوکیشن کی ذمہ داریاں نہیں. جب آپ بالکل فری آف مائنڈ ہو جائیں گے، آپ ریلیکسڈ ہوں گے کہ میں فارغ ہوں، میں اللہ کی راہ میں جا کے حج کروں، تو تب آپ پر حج جو ہے وہ فرض ہوتا ہے. ایک حج کے بارے میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ عربوں کے اندر ایک نسی کا قانون تھا. ٹھیک ہے. نسی کا قانون یہ تھا کہ عربوں نے، قریش نے خاص طور پر
हज के जो असल डेट और महीना है उससे हटाकर हज को अच्छे मौसम में करने की कोशिश की। उसका तरीका वो ये करते थे कि हर 8 साल के बाद 3 महीनों का इजाफा कर देते थे। ठीक है। कुरान मजीद में सूरह तौबा के अंदर इसका जिक्र ठीक है। अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से हज का जो टाइम रखा था वो 9 ज़िल हज का रखा था और ज़िल हज का महीना था। अरब जो है वो हर 8 साल के बाद 3 महीनों का आगाज़ करते और फिर हज जो है वो एक प्लेजेंट मौसम में आता, एक अच्छे मौसम में आता, जिसका फ़ायदा उनको ये होता था कि बहुत बड़ी तादाद मक्का में हाजियों की आती थी। कुरैश ने जब ये गलती की तो अल्लाह ताला ने कहा कि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज किया अपनी ज़िंदगी का, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़िंदगी का एक ही हज किया था। उससे पहले जब मक्का फ़तह हुआ 8 हिजरी में, तो 9 हिजरी को हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ को भेजा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि जाकर आप अमीर हज बने, क्योंकि कुरैश के अंदर हज की बड़ी बिद्दतें पाई जाती हैं। कुरैश जो है वो विदाउट ड्रेस, कपड़े उतार के वो तवाफ़ करते थे और वो उनके अंदर बहुत, जिस दरवाज़े से घर से निकलते थे उस दरवाज़े से अंदर दाखिल नहीं होते थे। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अबू बकर से कहा कि आप जाएं और इस हज में मनादी कर दें कि अगले साल हज जो है वो सही इब्राहिमी तरीके पर होगा। सही। तो हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ गए, लोगों को हज के बारे में बताया और कहा कि अगले साल हज में कोई मुशरिकाना काम नहीं होगा। और फिर 10 हिजरी में नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमीर हज मुकर्रर हुए और फिर उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत को बताया तवातुर और इजमा के साथ। सही। हज जो है वो हम तक तवातर और इजमा के साथ मुंतकिल हुआ है। तवातुर और इजमा का मतलब ये है कि कंटिन्यूटी रही है मुस्तकिल, एक तसलसल एक में रहा है। जनरेशन दूसरी जनरेशन सही। को बताती रही, दूसरी तीसरी को बताती रही। और इजमा का भी मतलब यही होता है कि उम्मत की एक कसीर तादाद इस चीज़ को बयान करती है। बिल्कुल तो ये सही, हज है। बिल्कुल सही। सर मैं ये डॉक्टर ताहिर रज़ा बुखारी साहब से ये ज़रूर जानना चाहूँगी सर, अब कल इंशाल्लाह बड़ी ईद है, कुर्बानी से जो ईसार का जज्बा जन्म लेता है उस हवाले से आप क्या कहेंगे? और माशरे को मुकम्मल करने में, मैंने प्रोग्राम के आगाज़ में भी ये बात की थी, खून का रिश्ता तो होता है लेकिन सबसे बढ़कर मेरी नज़र में, मेरी इस्लाह कीजिएगा, एक इंसानियत का जज्बा भी होता है। और इंसानियत के जज्बे के तहत और भाईचारे के जज्बे के तहत किस तरीके से माशरे में एक हम तवाज़ुन ला सकते हैं? ये तो ज़ाहिर है बुनियादी तौर पर जो दुनिया के अंदर वेलफेयर स्टेट का तस्वर है ये तो दुनिया को इस्लाम ने दिया है, और सबसे पहले जो बुनियादी हुकूक का तस्वर है वो भी इस्लाम ने दिया है। और इसी, अगर हम हज के हवाले से बात करते हैं तो खुतबा हज्जतुल विदा के मौका पर नबी अकरम रसूल मोहतशम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ह्यूमन राइट्स के हवाले से जो अजीम चार्टर अता किया, उसकी मिसाल ना उससे पहले है ना उसके बाद है। तो आने वाला दिन जो है, जो कुर्बानी का दिन है, जिसमें लाखों करोड़ों बकरे, छतरे और गाय और ऊँट जो हैं ये अल्लाह के रास्ते में कुर्बान होंगे। अब उसमें से जो उसका अल्लाह की बारगाह में तो आपका इज़्ज़ो न्याज वो और जो जज्बा है वो पहुंचता है। और उसके बाद ये जो गोश्त है, तो इस गोश्त को ये सिर्फ आपके अपने फ्रीज़र भरने के लिए तो नहीं है, बिल्कुल ऐसा ही है। और इसमें आपके जो रिश्तेदार हैं उनका भी हक़ है और जो सोसाइटी के मसाकीन हैं उनका भी हक़ है। और हमें ये सोचना और देखना चाहिए कि शायद बहुत से लोग ऐसे हों कि जिनको शायद सिर्फ इस ईद के मौका पर ही गोश्त और ये सारी नेमतें मिलनी और देखनी नसीब हों, तो उसमें बुनियादी तौर पर हमें, जैसा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया कि ला युमिनु अहदुकुम हत्ता युहिब्बु लि अखीहि मा युहिब्बु लि नफ्सी, कि तुम में कोई उस वक्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि वो अपने मोमिन भाई के लिए वही चीज़ पसंद ना करे जो वो अपने लिए करता है। वाह, सुभान अल्लाह। तो जब हम अपने लिए आसूदगी, आसाइश, अच्छा खाना और बेहतरीन चीज़ें पसंद करते हैं तो हमारे ईमान और दीन का तकाजा ये है कि हम दूसरों के लिए भी यही चीज़ें पसंद करें और पसंद करते हुए इसको फरामा करें सही। और इसका उन तक पहुँचाने का एहतमाम करें। ये नहीं है कि जो बेहतरीन चीज़ है वो अपने लिए और जो कमतर चीज़ है उसको दूसरों के लिए। तो हमारा दीन जो है वो हमसे इस ख़ास मौके पर ये तकाजा करता है। और फिर इसके साथ इस्लाम जो है ये नज़ाफ़त का दीन है, ये पाकीज़गी का दीन है। अपना कूड़ा दूसरों के घरों के आगे फेंकना या गली मोहल्ले में गिलाज़तें जो हैं इनको फैलाना, तो ये कुर्बानी की स्पिरिट से मुताबिकत नहीं रखता। बिल्कुल सही। माहौल को आलूदगी से पाक रखना, इसको साफ़ रखना, इसको इनफरादी और इज्तिमाई सतह पर पाकीज़गी जो है इन जज्बों को आम करना, तो ये इस मौका पर मैं समझता हूँ कि बतौर ख़ास ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। कुर्बानी के एतबार से, जैसे आप पहले हमने सुना है
मैडम से, तो ये भी अपनी ज़ात को, अपने आप को, अपने माल को और अपनी बेहतरीन चीज़ को अल्लाह के रास्ते में कुर्बान करने का नाम है। और जैसा हम ये सुन चुके हैं कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब ख्वाब देखा और फिर अपने बाप बेटे के साथ इसका ज़िक्र किया, और कुरान ने बाकायदा इसकी कमेंट्री की, जो उनके आपस का मकालमा है, या आबाती इन्नी अरा फिल मनामी अन्नी अज़बहू का फंजुर माज़ा तरा, कि मैंने तुम्हें ख्वाब में देखा है कि मैं तेरी गर्दन पर छुरी चला रहा हूँ। ये बड़ी, अब पढ़ना और पढ़ के आगे गुजर जाने में तो आसान है, ठहरें, सोचें। एक 90 साल का या 100 साल के करीब बुढ़ापे में इकलौता बेटा, अभी उस वक्त दूसरा नहीं हुआ, बिल्कुल सही। और ये उम्र वो है कि जो उस पूरे जो इंसान की उम्र है उसमें सबसे खूबसूरत उम्र 12-14 साल की उम्र, कि जब बेटा दौड़ धूप के काबिल हुआ, भागने दौड़ने लगा, उछलता कूदता जब आप उसे देखते हैं और आपको अपनी उमंगें, अपनी आरजुएं उसमें नज़र आती हैं, उस वक्त अल्लाह का हुक्म आ जाए कि इसको मेरे रास्ते में कुर्बान कर दो, तो बेटा जो है वो, इकबाल ने कहा, ये फैज़ान नज़र था या कि मकतब की करामत थी, सिखाए किसने इस्माइल को आदाब फ़र्ज़ंदी। और अल्लाह ताला के हर हुक्म और हर आजमाइश में इब्राहीम कामयाब होते चले गए। और फिर बेटे ने कहा कि या अबति फ़अल मा तुअमर सतजिदुनी इंशाअल्लाहु मिनस साबिरीन, कि बेटा समझता था कि बाप जो है ये महज कोई दुनियादारी वाला ख्वाब नहीं है कि कोई वहमा हो या कोई ख्याल हो या गुमान हो, ये नूर नबुव्वत से मुस्तनीर है। इसको जो ख्याल आया है, जो ख्वाब आया है, इसमें अल्लाह का कोई हुक्म पिनहा है। और इकबाल ने कहा कि गरीबो सादा व रंगी है दास्तान हरम, नहायत जिसकी हुसैन इब्तिदा है इस्माइल। ये कुर्बानी जो हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम ने मिना या उस खित्ते के अंदर लेटे, और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को लिटा लिया। कुरान कहता है कि ये दोनों बाप और बेटा इसके लिए तैयार हो गए। अब मुझ में ज़्यादा हिम्मत नहीं है कि मैं इस सारे मंजर को और मज़र को बयान कर सकूं, लेकिन इसका जो सबक है, जो लेसन है, वो यही है कि एक बेटा था, उसको अल्लाह के रास्ते में कुर्बान करने के लिए तैयार हो गए। और फिर कुरान आवाज़ आई, कद सद्दक़्त रुया, ए इब्राहीम, तूने जो ख्वाब देखा था ना, ये तो एक आजमाइश, तूने वो ख्वाब पूरा कर दिया। तूने ख्वाब यही देखा था कि अपने बेटे को लिटाए मेरे रास्ते में और कुर्बान करे, वो ख्वाब पूरा हो गया। और फिर आगे कुरान पाक ने कि उनका जो फ़िदिया है वो आया, और वफ़दैनाहु बिज़िब्हिन अज़ीम, और ये कुर्बानी जो है ये यहाँ से इसका ये अजीम सिलसिला। और फिर हज़रत नबी अकरम रसूल मोहतशम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुर्बानी फरमाया करते थे, और आखिरी हज के मौका पर आपने 63 ऊँट या 100 ऊँट शायद फरमाए, और 63 खुद ज़िबा किए, और बाकी हज़रत अली को फरमाया कि इनको ज़िबा करो। 100 ऊँट नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अज़ खुद आखिरी हज के मौका पर ज़िबा किए। ज़ाहिर है उस अहद की इक़्तिसादियात और मईशत और मुआश कोई बहुत ऐसा नहीं होगा कि, लेकिन इन सारी चीज़ों को बालाए ताक रखते हुए अल्लाह के हुक्म की तामील में आपने वो काम किया। और फिर हज़रत अली को भी फरमाया कि मेरे बाद भी इस अमर को इसी तरह जारी रखना। और हज़रत अली मुर्तज़ा नबी अकरम रसूल मोहतशम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से भी कुर्बानी करते रहे। और वो ऊँट कितने खुश नसीब होंगे जिनको नबी अकरम रसूल मोहतशम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम एक पता नहीं ये किसका, कहते थे कि एक ऊँट जो है ये बड़ी वारफ्तगी में हाज़िर होते थे कि नबी अकरम रसूल मोहतशम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पेश हों और उनके हाथ से ज़िबा होने की सआदत हासिल करें। तो ये कुर्बानी जो है ये हज़रत इब्राहीम और हज़रत सहाबा जो है ये हुक्म कर सुनते और उसकी फ़ौरी तामील करते थे, लेकिन उसके साथ उसकी वजह भी पूछते थे। उन्होंने पूछा या रसूल अल्लाह ये कुर्बानी क्या है? तो आपने फरमाया कि ये मेरे बाप इब्राहीम की सुन्नत है, यानी वो सुन्नत जो उन्होंने अपने बेटे को अल्लाह के रास्ते में कुर्बान करने के लिए अरब की रेगज़ार पर उनको लिटाया और फिर फ़िदिये के तौर पर जन्नत से वो दुम्बा आया। अब क़यामत तक उम्मत के लिए उस याद में ये लाजिम हो गया कि जिस दिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अरब के रेगज़ार पर अपने बेटे को लिटाया और फिर फ़िदिया के तौर पर मेंढा कुर्बानी के लिए कबूल हुआ, तो ये क़यामत तक हर मुसलमान हर साल जिसको अल्लाह ताला ने ये हिम्मत और तौफ़ीक दी है वो कुर्बानी का नजराना उसके रास्ते में पेश करता है। अल्हम्दुलिल्लाह, बेशक बेशक। आप अब सादा ज़बान में मैं ज़रा समझना भी चाहूँगी, मेरे नाजरीन भी, गोश्त की जो तकसीम है
اس کا کیا سلسلہ ہے اور کس طریقے سے بیلنس رکھا جا سکتا ہے؟ اچھا، اس میں سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جب ہم قربانی کرتے ہیں تو ہم کہتے ہیں اِنَّ صلاتی و نسکی و محیای للہ رب العالمین، میری قربانی، میرا جینا، میرا مرنا اللہ تعالیٰ کے لیے ہے۔ قربانی ایک علامت ہے، قربانی ایک علامت ہے کہ اللہ تعالیٰ میں اپنے اس جانور کو تیری راہ میں قربان کر رہا ہوں، اور اگر تجھے میری جان کی ضرورت پڑی تو میں وہ بھی قربان کر دوں گا۔ تو یہ ایک علامت ہے، اور اس میں جو ہے جو افورڈ کر سکتے ہیں ان کو کوشش کرنی چاہیے کہ وہ ضرور قربانی کریں۔ سنت ابراہیمی ہے اور اللہ کے نزدیک کمٹمنٹ ہے کہ اے اللہ میری جان تیری امانت ہے، بے شک، اور بے میں شک۔ ہر موقع پر اپنی جان تیری راہ میں قربان کرنے کے لیے تیار ہوں۔ سندس آپ نے یہ جو سوال کیا کہ گوشت کی تقسیم کیسے ہو، تو گوشت قرآن مجید یہ بات کہتا ہے کہ اللہ کو خون اور گوشت نہیں پہنچتا، لَن يَنَالَ اللَّهَ لُحُومُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا، اللہ کو بکرے کا گوشت اور خون نہیں پہنچتا، اور یہ تمہارے دل کا تقویٰ ہے، یہ تمہاری پاکیزگی ہے، یہ تمہاری سوچ ہے جو تمہیں اپنے پروردگار کے قریب کرتی ہے، تمہیں اپنے پروردگار کے رنگ میں رنگ دیتی ہے۔ تو اے سچ قربانی کا مقصد گوشت کی تقسیم نہیں، یہ قرآن مجید اس بات کو کلیئر کرتا ہے۔ یہ گوشت ہم سارا کا سارا کسی غریب کو دے سکتے ہیں، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، کسی ایسے گھر میں جا کے، جیسے میں دیکھتی ہوں کہ لوگ خیموں میں جاتے ہیں، جھگیوں میں جاتے ہیں، غریبوں کو جاتے ہیں، سب تقسیم کر دیتے ہیں۔ آپ اپنے لیے بھی رکھ سکتے ہیں، یعنی کوئی تھوڑا ہارڈ اینڈ بہت، فاسٹ رول نہیں کوئی ہے، ہارڈ اینڈ ٹھیک، فاسٹ بالکل نہیں، یہ اللہ تعالیٰ نے یہ کہا یہ ایک نفلی عبادت ہے، اور گوشت کی ڈسٹریبیوشن، یہ تو ہماری سینس ہے نا۔ دیکھیے ہمارے دین نے بتایا کہ دین دو چیزوں کا اصل نام ہے، ایک اپنے پروردگار سے اپنے تعلق کو مضبوط کرو، اور دوسرا سوسائٹی کے ساتھ ان کے حقوق کو ادا کرو، سوسائٹی کے، انسانوں کے، یتیموں کے، مسکینوں کے، سائلوں کے، بیواؤں کے، ان کے ساتھ۔ یہ ہمارے اصل دین کی جو تعریف ہے وہ یہ ہے کہ اقیم الصلاۃ وآتوا الزکوٰۃ، اقیم الصلاۃ، قرآن مجید نے بہت کم جگہوں پر 5 ارکان کا لگاتار ذکر کیا ہے، زیادہ تر یہی بات کہی ہے کہ اقیم الصلاۃ وآتوا الزکوٰۃ۔ اسلامی ریاست سے کہا کہ جو بندہ یہ 2 فرائض انجام دیتا ہے، فخلوا سبیلہم، بندہ نماز پڑھتا ہے، باجماعت نماز پڑھتا ہے، اپنی زکوٰۃ پوری کی پوری ادا کرتا ہے، تو فخلوا سبیلہم، تم ان سے مزید تقاضا نہیں کرتے کسی چیز کا۔ تو گوشت آپ عام طور پر ہم نے جو بچپن سے دیکھا وہ یہی تھا کہ گوشت کو 3 حصوں میں تقسیم کیا جاتا، 3 حصوں میں تقسیم، اپنے باپ کو دیکھا، اپنی ماں کو دیکھا، لیکن ہم اس بات کو اس طرح نہیں کہہ سکتے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ طریقہ تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تو آپ تو سارے کی ساری چیزیں اللہ کی راہ میں دے دیا کرتے تھے، اپنے لیے کچھ بھی نہیں رکھتے تھے۔ تو ہم نے جو بچپن میں دیکھا کہ ہمارے آباء و اجداد کرتے تھے کہ 3 حصوں میں تقسیم، بلکہ مجھے تو ہنسی آتی کہ میرے جو خالو تھے نا، وہ بالکل تکڑی لے کر، توازن لے کر وہ گوشت کو تولا کرتے تھے کہ ایکول ہو جائے، بالکل صحیح، ایک حصہ غریبوں کا، ایک رشتہ داروں کا، اور ایک اپنا، بالکل صحیح۔ اور اس طرح وہ کرتے تھے۔ ہم لوگ جو ہیں وہ سارا کا سارا روزانہ گھروں میں گوشت پکتا ہے، جو غریب لوگ ہیں مجھ سے، کہ جیسے کہ ابھی ڈاکٹر صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ اب گوشت کھانا ہر بندے کے بس کی بات نہیں ہے، تقریباً 2200 روپے kg مٹن مل رہا ہے۔ تو کوشش کریں کہ ان بچوں کو یا ان فیملیز کو جو بیچارے نہیں کھا سکتے، افورڈ کر سکتے، ہم اپنے فریزر بھرنے کی بجائے زیادہ سے زیادہ اللہ کے بندوں تک وہ خوراک ہم پہنچائیں۔ بالکل، اور خواتین و حضرات، معاشرے کو مضبوط بنانے کی بات کریں، یکسوئی کی بات کریں، تو اپنی ذمہ داری کو انفرادی سطح پہ سمجھتے ہوئے، جانتے ہوئے اور مانتے ہوئے اس بات کا احساس اور شعور بیدار کرنا کہ بہت سارے ہمارے معاشرے میں ایسے بہن بھائی ہیں جن کے پاس کم وسائل ہیں، سو آئیے مل کے ان بہن بھائیوں کے چہروں پہ مسکراہٹ لاتے ہوئے، ان کی مدد کرتے ہوئے، اور خدارہ یہ ایک ایسا جذبہ ہے جو یقیناً آپ کو آپ کے رب کے ساتھ اور قریب کر دے گا۔ اسی دعا کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے کہ ہم بہتر سے بہتر طریقے سے لوگوں کی مدد کر سکیں اور نیک عمل اپنی زندگی میں شامل کریں۔ میں اپنے معزز مہمانوں کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گی۔ ڈاکٹر طاہر رضا بخاری صاحب بہت شکریہ، آپ کو آنے والی عید مبارک۔ آپ کو بھی، سب کو، آپ کی وساطت سے پوری قوم کو، عالم
इस्लाम को। बेशक, ईद मुबारक जी, ईद मुबारक। और कौकब शहजाद साहिबा को भी, आपा आपको भी ईद बहुत मुबारक। बहुत सब पीटीवी के सारे अमले को, सब लोगों को, हिना को, डॉक्टर साहब को और पूरे पाकिस्तान बल्कि आलम इस्लाम को अल्लाह ताला ये ईद देखनी नसीब करे और आलम इस्लाम के जितने भी मसाइल इस वक्त हैं, जितनी भी मुश्किलात हैं, अल्लाह ताला इस बकरा ईद के सदक़े में मुसलमानों के मसाइल को हल करे। आमीन आमीन सुम आमीन। और हिना नसरुल्लाह का भी शुक्रिया अदा करते हुए, हिना आपको भी इंशाल्लाह कल ईद आने वाली है, तो ईद मुबारक। बहुत मुबारक और मेरी तरफ से सबको बहुत ईद मुबारक। बहुत शुक्रिया। और ख़वातीन हज़रात, बड़ी ईद, बड़ी खुशियाँ आई है, मिल के मुस्कुराहटें बिखेरते हैं और कहते हैं खुशियाँ बांटने से बढ़ती हैं, तो जितना हो सके इन खुशियों को बांटिए। अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी में बरकत लेके आए, आमीन सुम आमीन। इसी दुआ के साथ माजबीन का भी हम शुक्रिया अदा करेंगे, थैंक यू सो मच और खुदा हाफ़िज़ हमारी तरफ से। लेकिन जाने से पहले हिना नसरुल्लाह की आवाज़ में खूबसूरत सा कलाम, बिस्मिल्लाह।